الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الإيمان بضع وسبعون شعبة أفضلها قول لا إله إلا الله وأدناها إماتة الأذى عن الطريق أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم بزرگ اور عزیز نوجوانوں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ایمان کے 70 سے کچھ اوپر شعبے ہیں. ایمان کے 70 سے کچھ اوپر شعبے ہیں. افضلہا قول لا الہ الا اللہ, سب سے افضل اور بڑا شعبہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنا ہے, یعنی ایمان لانا ہے, یہ سب سے بڑا شعبہ. وادناہا اماتۃ الاذی عن الطریق, اور ایمان کا ادنا درجہ یہ ہے اور ادنا شعبہ یہ ہے کہ آدمی راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹائے. محترم بزرگو, آج جو مجھے بیان کرنا ہے یہ افضل شعبے پر بیان نہیں کرنا ہے, دین کا اور ایمان کا جو سب سے ادنا شعبہ ہے اس شعبے کے متعلق چند باتیں عرض کر دی. ایمان کا سب سے ادنا شعبہ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا ہے. راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا یہ دین ہے اور یہ نیکی کا کام ہے. اور راستے میں تکلیف دہ چیز کا ڈالنا معصیت اور گناہ ہے. محترم بزرگ, آج ان چیزوں کا تذکرہ کرنا ہے کہ جو آج ہمارے معاشرے میں ہو رہی ہے اور ہم اس کو گناہ ہی نہیں سمجھتے, حالانکہ وہ گناہ کبیرہ ہے. ہم چوری کو تو گناہ سمجھتے ہیں, ہم زنا کو تو گناہ سمجھتے ہیں, ہم اور چیزوں کو تو گناہ سمجھتے ہیں, لیکن کسی کو تکلیف پہنچانا اس کو ہم گناہ ہی اور سمجھتے نہیں سمجھتے. ہماری ذات سے اور ہمارے فعل سے اگر کسی کو تکلیف پہنچی تو آپ نے گناہ کبیرہ کا ہی دیکھا. تمہاری وجہ سے اگر کسی کو تکلیف پہنچی اور تمہاری وجہ سے اگر کسی کو آرس پہنچے جو یہ گناہ کبیرہ ہے. کیا کیا چیزیں ہمارے معاشرے میں ہو رہی ہیں آج میں بتلاتا ہوں. ہم راستے میں کتنی چیزیں پھینک دیتے ہیں, کیلا کھا کر کے کیلے کا چھلکا راستے میں پھینک دیا, شیشہ ٹوٹ گیا تو شیشہ جو ہے اس کو راستے میں پھینک دیا, بلیڈ راستے میں آپ سمجھے پھینک دی, یہ گناہ کبیرہ ہے. اس لیے کہ اگر وہ کیلا کسی کا پیر اس پر پڑا اور وہ پھسل گیا تو اس کو تکلیف ہوئی. ایک مسلمان کو ہدایت اس نے حرام ہے, تکلیف پہنچانا کسی کو آپ سمجھے جو ہے یہ حرام ہے.
आपने ब्रेक डाल दी रास्ते, आपने शीशा और सूर्य रास्ते में डाल दिया, हो सकता है किसी के पैर में चूट जाए। हम ये करते हैं, प्लास्टिक की थीलियां डाल देते हैं, कचरा जो है और सूर्य रास्ते में डाल देते हैं। हालांकि पिछले जुमा को मैंने आपसे ये अर्ज किया था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अपने घर के आंगन को भी साफ सुथरा रखो। कोई आदमी तुम्हारे घर के आगे से गुजरे और तुम्हारा आंगन और तुम्हारा सहन घर का साफ सुथरा नहीं होगा, उसको देख करके अरसों की बुढ़म होगी, तकलीफ पहुंची। तो अपने घर के आंगन तक को साफ सुथरा रखो। शरीयत तो साफ सुथरा रखने को कह रही है और हम हैं कि हम रास्ते में घर के सामने अरसों की जो है वो चीजें डालते हैं कि जिसकी वजह से आवश्यक ये लोगों को तकलीफ पहुंचती है। आवश्यक नंबर दो, दूसरी चीज आवश्यक है, आजकल बहुत से लोग जुमा की नमाज के लिए आते हैं बाइक लेकर के आते हैं और ऐसी जगह बाइक आवश्यक खड़ा कर देते हैं कि गुजरने वालों को तकलीफ पहुंचती है। आवश्यक मस्जिद के दरवाजे पर आरसों के बाइक को खड़ा कर दिया या ऐसी जगह आरसों के बाइक को खड़ा कर दिया कि कोई गाड़ी गुजरना चाहती है, लेकिन चूंकि बाइक आरसों के खड़े हैं आरसों की वजह से गलत जगह बाइक को खड़ा करना और गाड़ी को गलत जगह खड़ा करना गुनाह कबीरा है। ये चोरी के दर्जे का गुनाह है, जिना के दर्जे का गुनाह है, आरसों के हराम है। आरसों की किसी मुसलमान को तकलीफ पहुंच जाना, हम जो है इसकी पढ़ाई नहीं करते। कहीं भी बाइक का रसम जी जो है खड़ा करते, कहीं भी गाड़ी रसम जी जो है खड़ा कर देते। आदमी को खड़ा करने से पहले सोचना चाहिए कि यहाँ गाड़ी खड़ा करने से, बाइक यहाँ खड़ा करने से किसी को तकलीफ तो नहीं होगी। रसम जी जो मुनासिब जगह ढूंढ करके रसम जी जो है, लेकिन हमें इसकी परवाह नहीं। मोहतरम बुजुर्ग, एक और चीज है जो शादी ब्याह के मौके पर हम करते हैं और गुनाह का इंतकाम पूरा रास्ता बंद कर देते हैं। शादी के मौके पर रसम जी ये पूरा रास्ता बंद कर देना रसम जी जो है ये लोगों को तकलीफ पहुंचाना है। इसलिए कि रसम जी जो है अगर आपको रसम जी जो है कोई प्रोग्राम करना है आपको शादी का रसम जी, तो कुछ हिस्सा रसम जी रास्ते का खुला रखिए ताकि आने जाने वालों को रसम जी जो है परेशानी ना हो। लेकिन हम रसम जी पूरा रास्ता रसम जी जो है बंद कर देते हैं। अब जाहिर बात है कि जो गुजरने वाले हैं रसम जी वो आएंगे, देखेंगे रास्ता बने तो उनको तकलीफ पहुंचेगी। रसम जी शरीयत ये छोटी छोटी चीजें जो हैं इसको हम रसम के जो गुनाह तसव्वुर नहीं करते, हालांकि ये गुनाह है रसम के पूरा रास्ता बंद कर देना। जो लोग रसम के जो हैं उन घरों में रहते हैं जो रास्ता बंद है, उनको अपनी गाड़ी अपनी बाइक अपने घर तक ले जानी, लेकिन अपनी गाड़ी और अपना बाइक रसम के जो घर तक नहीं ले जा सकते, उनको कहीं और खड़ा करना पड़ेगा आगे रसम के जो है। इसी तरह रसम के जो है एक और चीज रसम के जो है हमारे यहाँ हमारे माशरे में हो रही है और वो है इस्लामी प्रोग्राम और वो है अरसम के जो है दीनी प्रोग्राम, इस्लामी प्रोग्राम अरसम के जो है दीनी प्रोग्राम इस्लामी प्रोग्राम जो होते हैं वो रात 10:30 बजे तक शुरू होते हैं और 10:30 बजे शुरू हो करके फिर अरसम के जो है 12-1 बजे तक अरसम के जो है 12 तो मैंने कम बताया 1 बजे तक रसम जी जो है प्रोग्राम चलेंगे रसम जी के और सुनने वाले कितने हैं 50 से लेकर 60 इतने बैठे हैं कुर्सियों पर और लाउड स्पीकर जो है उसको फुल रखते हैं। अरे बगैर लाउड स्पीकर के भी 50 आदमियों तक तो आवाज जाती है आराम से रसम जी में, लेकिन चलो रसम जी जो है लाउड स्पीकर ही रखना है तो उसकी आवाज स्लो भी हो सकती है। रसम जी जो फुल आवाज रखना, नतीजा क्या होता है, नतीजा ये होता है कि उस महल्ले में जितने लोग हैं सबकी नींदें हराम हो जाती है। जब तक प्रोग्राम खत्म नहीं हुआ तब तक सबकी नींदें रसम जी जो है हराम है। बच्चे भी हैं, बूढ़े भी हैं, औरतें भी हैं, बीमार भी हैं, बीमार को सोना है,
औरतों को बच्चों को अरसन ये सोना है, लेकिन शोर इतना अरसन ये हो रहा है कि जिसकी वजह से अरसन ये जो है वो सो नहीं पाती है। अरसन ये मोहतरम बुजुर्ग, तकलीफ सबको पहुंचती है, औरतों को भी पहुंचती है, बच्चों को भी पहुंचती है, बीमारों को भी पहुंचती है, बूढ़ों को भी तकलीफ अरसन ये पहुंचती है, लेकिन कोई शिकायत नहीं करता। इसलिए शिकायत नहीं करता कि सोचते हैं दीनी जलसा है, सोचते हैं इस्लाही मुआशरा का जलसा हो रहा है, सोचते हैं कि मकतब का जलसा हो रहा है, सोचते हैं कि मदरसे का जलसा हो रहा है। ये सोच करके अरब समझे कड़वा घूम भी जाते हैं और तकलीफ को बर्दाश्त कर जाते हैं। ठीक है अरब समझे जो है कोई शिकायत नहीं करता अरब समझे, लेकिन ये बात सुन ले जो प्रोग्राम करने वाले हैं और समझे जो है उन्होंने प्रोग्राम करके सवाब नहीं कमाया, गुनाह कमाया। उन्होंने प्रोग्राम करके और समझे जो है सवाब नहीं कमाया, गुनाह कमाया और समझे। और हमारे यहाँ तो 1-1.5 बजे तक कहीं प्रोग्राम चलते हैं रात को और समझे जो है, और नाम क्या इस्लामी माशा समझे जो है। और जो प्रोग्राम में और समझे शरीक हुए हैं उनको देखना फजर की नमाज में एक भी नहीं होगा। ये है इस्लाह माशा, ये हुआ रसम चीज है। ये सब की नमाज जो छूटी आ रसम चीज है किसके नाम अमल में लिखी जाएगी? आप फैसला करें किसके नाम अमल में लिखी जाएगी। मुकर्रम साहब भी मुस्तस्ना नहीं रहेंगे कि जो मौलाना साहब तकरीर कर रहे हैं रसम जी। तकरीर इसको नहीं कहते कि 1.5 घंटे तक तकरीर दी जाए, तकरीर इसको नहीं कहते हैं कि रसम जी जो है 2-2 घंटे रसम जी जो है तकरीर की जाए रसम जी। 10-20 मिनट रसम जी जो है तकरीर भी तो हो सकती है। रसम 10 बजे शुरू हुआ रसम जी प्रोग्राम तो रसम जी 11 बजे तक हम जो पूरा हो जाए रसम जी, लेकिन है क्या रसम जी जो है एहसास ही नहीं है रसम जी जो है कि हम गुनाह कर रहे हैं, और हालांकि वो रसम जी गुनाह वगैरह कर रहे हैं। मोहतरम बुजुर्ग, हजरत इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह का नाम आपने सुना होगा। हज़रत इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं जानवरों की 3 किस्में। हज़रत इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं जानवरों की 3 किस्में। कुछ जानवर वो हैं जो इंसानों को फ़ायदा पहुंचाते हैं और नफ़ा पहुंचाते हैं। कुछ जानवर ऐसे हैं जो इंसानों को नफ़ा और फ़ायदा पहुँचाते हैं, वो हैं दूध वाले जानवर और सवारी वाले जानवर। दूध वाले जानवर दूध दे करके नफ़ा पहुँचाते हैं, सवारी वाला जानवर वो असंख्य जो है वो भी इंसानों को असंख्य नफ़ा पहुंचाता है। तो एक किस्म वो है कि जो फ़ायदा ही पहुंचाते हैं, ज़र बहुत कम असंख्य जो है। अब भैंस के ज़रिए से अपने गाय के ज़रिए से कोई ज़र नहीं पहुंचता, बकरी के ज़रिए से शादो नादिर कोई मार दे अलग बात है असंख्य पे, लेकिन ये आम मतन असंख्य ज़र नहीं पहुँचाते नफ़ा पहुँचाते। और दूसरी किस्म उन जानवरों की है कि जो न फायदा पहुंचाते हैं न ज़रर पहुंचाते हैं, फ़ायदा भी नहीं पहुंचाते, ज़रर भी नहीं पहुंचाते आप समझे। और वो जंगल के जानवर हैं, वाशी जानवर हैं आप समझे, जैसे हिरन है, जैसे नील गाय है, जैसे बारहसिंगा है आप समझे जो है। अब ये बारहसिंगा है, नील गाय है, हरा हिरन है आप समझे जो है, ये न नफ़ा पहुँचाते हैं न नुकसान आप समझे जो है पहुँचाते हैं। और तीसरी किस्म इमाम ग़ज़ाली फरमाते उन जानवरों की है कि जो इंसानों को और समझे नुकसान ही नुकसान पहुंचाते हैं, उनकी फितरत में और समझे नुकसान पहुंचाना उनकी फितरत है। और वो सांप है, बिच्छू है और तमाम दरिंदे हैं जंगल के आए। तो ये जंगल के दरिंदे और समझे सांप और बिच्छू ये वो जानवर हैं कि जो इंसान को हम वक्त और समझे जो है काटने के चक्कर में रहते हैं, नुकसान पहुँचाने के चक्कर में रहते हैं। हज़रत इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाहि अलैह लिखते हैं अपनी किताब अहयाउल उलूम में, हज़रत इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं ए इंसान, अल्लाह ताला ने तुझे इंसान बनाया है, तू जानवर बनने की कोशिश मत कर। इमाम ग़ज़ाली नसीहत करते हैं कि इंसान, अल्लाह ने तुझे इंसान बनाया है, अल्लाह ने तुझे अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, तू दूसरे लोगों को तकलीफ पहुँचा करके तीसरे किस्म का जानवर मत बन।
اور فرمایا اگر تمہیں انسانیت سے نیچے گرنا ہی ہے, امام غزالی فرماتے ہیں اگر انسانیت سے نیچے تمہیں اگر گرنا ہی ہے تو پہلی قسم کا جانور بننا کہ جو لوگوں کو نفع پہنچاتا ہے, اور سمجھے جو ہیں, اور اگر اس سے اور زیادہ نیچے گرنا ہے تو دوسری قسم کا رسم یہ جو ہے جانور بننا, خدا کا رسم یہ جو ہے تیسری قسم کا جانور مت بننا جو انسان کو اور رسم یہ جو ہے تکلیف پہنچاتے ہیں. رسم یہ جو ہے تو بہرحال تکلیف پہنچانا یہ جانوروں کا کام ہے اور یہ درندوں کا کام ہے, سانپ بچھو کا کام ہے. اگر ہماری ذات سے کسی کو تکلیف پہنچی, ہم نے غلط جگہ بائک کھڑا کر دیا, ہم نے کوئی ایسا کام کر دیا اور سمجھے جو ہے کہ ہماری ذات سے کسی کو تکلیف پہنچی, تو ہم اور سمجھے انسان نہیں کہلائیں گے, ہم اور سمجھے جو ہے ان جانوروں کے فہرست میں چلے گئے یہ جو انسانوں کو اور سمجھے کاٹتے ہیں, دستے ہیں اور تکلیف پہنچاتے ہیں. محترم بزرگ, باجماعت نماز ادا کرنے کی احادیث میں فضیلت آئی, باجماعت ارسم یہ نماز ادا کرنے کی احادیث میں انتہائی تاکید اور انتہائی ارسم کی فضیلت آئی. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ارادہ ظاہر کیا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں سوکھی لکڑیاں اکٹھا کروں جنگل سے, ارسم سوکھی لکڑیاں ارسم کی جو ہے نا, اور پھر میں اپنی جگہ کسی اور کو نماز پڑھانے کا حکم دوں, اور میں صحابہ کو نوجوانوں کو لے کر کے جاؤں, اور جس آدمی کو بھی ارسم کے جو ہے گھر میں پاؤں اس کے گھر میں آنے لگا جماعت میں کیوں نہیں شامل ہوا. اگر گھر میں نماز پڑھتا ہے, نہیں گھر میں نماز نہیں پڑھنی, مسجد میں پڑھنی ہے, جماعت کے ساتھ پڑھنی ہے. لیکن نبی پاک نے فرماتے ہیں میں اس لیے رسم کے جو ہے اپنے اس ارادے کو عملی جامہ نہیں پہنا تھا کہ گھر میں بچے بھی ہوتے ہیں, گھر میں عورتیں بھی ہوتی ہیں, عورتوں کا کیا قصور, گھر کو جلاؤں گا تو عورتیں بھی جلیں گی اور بچے بھی جلیں گے, ان کا کیا قصور. اس لیے رسم کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اتنی تاکید رسم کے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی رسم کی حدیث میں آئی ہے. رسم اب سنیے ایک مسئلہ, فقہا نے مسئلہ لکھا ہے کہ اگر کسی آدمی کو کوئی ایسی بیماری ہے کہ جس بیماری کی وجہ سے دوسرے لوگ گھن کرتے ہیں اور دوسرے لوگ نفرت کرتے ہیں, کسی کو کوئی بیماری ہے, مثلاً کسی کے منہ سے بدبو آتی ہے, یہ ایک بیماری ہے جس میں منہ سے بدبو آتی ہے, کسی کے پسینے میں سے اسی بدبو آتی ہے اور جس کے بغل میں وہ کھڑا ہو جائے گا اس کا نماز پڑھنا دشوار ہو جاتا ہے, تو یہ بیماریاں ہیں, منہ کی بیماری, منہ سے بدبو کا آنا, بغل سے اور سمجھے جو ہے بدبو کا آنا. اور سمجھے فقہا نے مسئلہ لکھا ہے کہ ایسے شخص کے لیے مسجد جانا چاہیے, ایسے شخص کے لیے اور سمجھے جو ہے گھر میں نماز پڑھنی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر وہ مسجد جائے گا تو جس کے بغل میں بھی کھڑا ہوگا اس کو تکلیف پہنچے گی اور الہی مسلم حرام ہے. اتنا شدید اور سمجھے جو ہے اہتمام کرتی ہے کہ تمہاری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. جماعت جیسی چیز ہے شریعت اجازت نہیں دیتی کہ جس کو کوئی بیماری ہو اور اس سے تکلیف کسی کو پہنچتی ہو تو ایسا شخص مسجد میں نہ آیا. محترم بزرگ, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک چیز ارسم کے جو ہے ہمیں بتلائی ہے ارسم کے, اور مکمل تعلیمات اور تفصیلات ارسم کے جو ہے موجود ہیں ارسم کے جو ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے کا واقعہ ہے, سنیں عبرت کی نظر سے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کا واقعہ ہے. ایک مقرر صاحب تھے جو مسجد نبوی میں کھڑے ہو کر کے تقریر کرتے تھے. جو لوگ حج کر کے آئے ہیں یا عمرہ کر کے آئے ہیں جانتے ہیں کہ حضرت عائشہ کا حجرا بالکل ریاض الجنہ میں ملا ہوا ہے, یہ ریاض الجنہ ہے اور یہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے حضرت عائشہ کے حجرے میں.
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضرت عمر سے شکایت کی. حضرت عمر امیر المومنین ہیں, خلیفۃ المسلمین ہیں, سلطان وقت ہیں, بادشاہ وقت ہیں. حضرت عائشہ نے شکایت کی کہ یہ مقرر ہے کوئی جو اتنے زور سے تقریر کرتا ہے کہ مجھے اپنے کمرے میں تکلیف پہنچتی ہے, ہوتے ہیں چلا دوں گی, اور اتنی آواز نکالتا ہے یہ شخص جو ہے مجھے تکلیف پہنچتی ہے. رسول حضرت عمر نے بلایا اور سمجھایا کہ دیکھو رسول یہ پست آواز سے بھی تکلیف کر سکتے ہیں, زیادہ زور سے بولنا جو ہے کوئی ضروری نہیں ہے. جو بڑا مجمع ہو تو بات اور ہے جو ہے, لیکن چھوٹا مجمع ہے, چند حضرات ہیں, ان کے سامنے تقریر کرنی ہے, اتنی بلند آواز سے جو ہے تقریر مت کیا کر. اور حضرت عمر نے سمجھایا ان بھائی صاحب کو جو آواز کہتے تھے رسول جو ہے. چند دن تو بھائی صاحب نے حضرت عمر کی رسول جو نصیحت پر عمل کیا, پھر وہی رسم کے جو ہے سولو کے بجائے فل ہو گیا, آواز رسم کے فل کر دی. پھر حضرت عائشہ نے شکایت کہ یہ آدمی رسم کے چند دن تک رسم کے خاموش رہا, اب پھر رسم کے جو ہے یہ زور سے تکلیف. حضرت عمر نے بلایا اور بلا کر کے یہ کہا یہ آخری وارننگ ہے, آج کے بعد اگر تم نے آواز بلند کی تو تمہاری رسم کے کمر لال کر دوں گا. اور ہاتھ میں چھڑی تھی, فرمائے اتنا ماروں گا کہ یہ چھڑی ارسن یہ جو ہے ٹوٹ جاوے. ارسن یہ ہیں ارسن اسلام کی تعلیمات کہ تمہاری ساتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. ارسن یہ جو محترم بزرگ ہوا ارسن تمہیں یہ عرض کر رہا تھا کہ ایدائے مسلم ارسن یہ جو ہے حرام ہے. ہمارے یہاں رسم یہ جو ہے کیا ہوتا ہے, سونے کا ٹائم ہوتا ہے, آرام کا وقت ہوتا ہے, اور ٹیلی فون کرتے ہیں. یہ جانتے ہیں کہ مولوی لوگ رسم یہ 12 بجے سے لے کر 1 بجے تک سوتے ہیں, وہ نہیں سوئیں گے تو شام کو پڑھائیں گے کیا؟ تھوڑا سا آرام چاہیے ہم کو. ہم فجر بعد سونے والے نہیں, فجر بعد سونے والے بہت ہیں رسم جی, ہم فجر بعد نہیں سوتے رسم جی, ہم تو 7 بجے پڑھانے کے لیے نکل جاتے ہیں رسم جی. اب وہ رسم یہ دوپہر کو جو آرام کا وقت ہوتا ہے تو اس وقت رسم یہ جو ہے فون کرتے ہیں. ظاہر بات ہے کہ رسم یہ بے وقت فون کرنا گناہ کبیرہ ہے, بے وقت فون کرنا رسم یہ جو ہے یہ گناہ کبیرہ ہے. رسم یہ جو ہے اس سے تکلیف پہنچتی ہے. بعض لوگ عادت ہی ہے کہ لمبا رسم کے فون پر لمبی بات کرتے ہیں. اگر آپ کو فون پر لمبی بات کرنی ہے تو پہلے اجازت لیں ارسم کے سامنے والے سے کہ مجھے تھوڑی لمبی بات کرنی ہے, آپ اگر کہیں تو اس وقت کروں, ورنہ آپ جس ٹائم پر ارسم یہ جو ہے مجھے کہیں اس وقت میں فون کر دوں گا. لیکن اس کی پرواہ نہیں کرتے. اور ارسم ایک آدمی کو جلدی ہے, بیچارے کو کہیں جانا ہے, اور وہ سو ہے کہ فون پر ہوں گی, ان کی بات ختم ہی نہیں ہوتی ارسم. اور آج کل تو ایک نیا طریقہ نکلا ہے رسم جی, تکلیف پہنچانے کا ایک آلہ بھی ایجاد ہو گیا ہے, اور وہ تکلیف پہنچانے کا آلہ ہے موبائل. فون کرتے اٹھاتی نہیں, فون کرتے اٹھاتی نہیں رسم جی, اور یہ سمجھتے ہیں کہ رسم جی ہم اچھا کر رہے ہیں. ارے بھائی جو آدمی فون کرتا ہے کسی ضرورت کی وجہ سے فون کرتا ہے, کوئی خامخواہ فون کرتا ہے رسم جی؟ تو فون نہ اٹھانا اس کو رسم بہت سے لوگوں کا سیوا ہے, جو بڑے ہوتے ہیں سب کا یہی سیوا ہے, جو چھوٹے ہوتے ہیں وہ تو بےچارے اٹھا لیتے ہیں, اور جو اپنے آپ کو کچھ سمجھتے ہیں ہم چمن گیدڑے دیں, میں سب سے بڑا گیدڑ ہوں جنگل کا ارسم یہ جو ہے, وہ فون ہی اٹھاتے ہیں ارسم جی, بار بار فون کرتے ہیں اور فون ہی نہیں اٹھاتے, اور سمجھتے ہیں کہ ارسم جی اس میں حرج کیا ہے, یاد رکھنا گناہ ہے کبیرہ ہے. اس لیے کہ جو فون کر رہا ہے اس کو تکلیف پہنچ رہی تمہارے فون نہ اٹھانے کی وجہ سے. اللہ تبارک و تعالیٰ رسم جی جو ہے بہت سی باتیں ہیں کہنے کی, لیکن میں نے چند نمونے کے طور پر رسم جی آپ خود سوچ سکتے ہیں. شریعت نے ایک اصول رسم جی بیان کر دیا کہ تمہاری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے رسم جی. وآخر دعوانا.